बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अशरफ आसमी एडवोकेट अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब फरमा लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें। और आपसे ये भी गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर करें। हमारा टॉपिक है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, आईन पाकिस्तान के हवाले से। आज हम कानून साजी का तरीक़ाकार जो है उसकी बात करेंगे और इस हवाले से जो सेक्शन 70 है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, वहाँ से ये सिलसिला शुरू होता है। बिल पेश करना और मंजूर करना। वफाकी कानून साजी की फ़हरिस्त में किसी अमर के बारे में किसी बिल की इब्तदा किसी भी ईवान में हो सकेगी, और अगर इसे वो ईवान मंजूर करे जिसमें इसकी इब्तदा हुई थी तो इसे दूसरे ईवान में भेज दिया जाएगा, और अगर दूसरा ईवान भी इसे तरमीम के बगैर मंजूर कर ले तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा। ये इस आर्टिकल 70 की जो थी ना, पहली शिक थी। आर्टिकल 70 की दूसरी शिक है, अगर झेली शिक 1 के तहत किसी ईवान में कोई अरसाल करदा बिल तरमीम के साथ मंजूर कर लिया जाए तो इसको वापस इस ईवान में भेज दिया जाएगा जिसमें इसकी इब्तदा हुई थी, और अगर वो ईवान इन तरमीमात के साथ मंजूर कर ले तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा। फिर तीसरा है जी आर्टिकल 70 का तीसरी शिक जो है, अगर शिक 1 के तहत किसी ईवान को अरसाल करदा कोई बिल मुस्तरद हो जाए या इससे पेश करने के 90 दिन के अंदर मंजूर ना किया गया हो तो शिक 2 के तहत ईवान को तरमीमात के साथ इरसाल करदा बिल इस ईवान ने मज़कूरा तरमीमात के साथ अमेंडमेंट्स के साथ मंजूर ना किया हो तो बिल इस ईवान में जिसमें इसकी इब्तदा हुई थी कि दरख्वास्त पर मुश्तरका इजलास में राय दही से मंजूर हो जाए तो उसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा। इसकी चौथी शिक है जी आर्टिकल 70 की। इस आर्टिकल और दस्तूर के माबाद अहकाम में वफाकी कानून साजी की फ़हरिस्त से जदूल चहारम में वफाकी कानून साजी की फ़हरिस्त मुराद है। आगे 71 है जी आर्टिकल, मसालिहत कमेटी दस्तूर 18वीं तरमीम एक्ट 2010 नंबर 10 तबाबत 2010 की दफ़ा 24 की रूह से हज़फ किया गया, जैसा कि मुख्तलिफ तरामीम के ज़रिए तरमीम किया गया। आर्टिकल 72 जो है उसकी शिक 1 है, मुश्तरका इजलास में तरीक़ाकार। सदर कौमी असम्बली के स्पीकर और चेयरमैन से मशवरे के बाद दोनों ईवानों के मुश्तरका इजलास और बाहमी राब्तों की निस्बत ज़ाब्ता कार के कवायद बना सकेगा। इसकी दूसरी शिक है जी आर्टिकल 72 की, मुश्तरका इजलास की सदारत कौमी असम्बली का स्पीकर या इसकी अदम मौजूदगी में ऐसा शख्स करेगा जिसको शिक 1 के तहत वज़ा शुदा कवायद से मुतय्यन किया जाए। तीसरी शिक है जी आर्टिकल 72 की, शिक 1 के तहत वज़ा शुदा कवायद को मुश्तरका इजलास के सामने पेश किया जाएगा और मुश्तरका इजलास में इनमें इजाफ़ा किया जा सकेगा, कमी बेशी की जा सकेगी, तरमीम की जा सकेगी या इन्हें तब्दील किया जा सकेगा। चौथी शिक है जी आर्टिकल 72 की, दस्तूर के ताबे किसी मुश्तरका इजलास में तमाम फ़ैसले हाज़र और राय देने वाले अरकान की अक्सरियत के वोटों से किए जाएंगे। आर्टिकल 73 है जी, माली बिलों की निस्बत तरीक़ाकार क्या है। आर्टिकल 70 में मज़कूरा किसी अमर के बावजूद किसी माली बिल की इब्तदा कौमी असम्बली में होगी, मगर शर्त यह है कि जब कोई माली बिल बशमूल सालाना बजट के गोशवारे पर मुश्तमिल मालियाती बिल कौमी असम्बली में पेश किया जाए तो इसके साथ साथ इसकी नकल सेनेट को भेजी जाएगी, जो 14 दिन के अंदर इसके बारे में सिफारिशात कौमी असम्बली को दे सकेगी। आर्टिकल 73 की जो शिक 1 का अलफ है जी, कौमी असम्बली सेनेट की सिफारिशात पर गौर करेगी और उसके बाद के असम्बली की तरफ से बिल सेनेट की सिफारिशात को शामिल करके या शामिल किए बग़ैर मंजूर कर लिया गया हो, इसे मंजूरी के लिए सदर को पेश कर दिया जाएगा।
اس کی اب دوسری شق ہے جی آرٹیکل 73 کی، اس باب کے اغراض کے لیے کسی بل یا ترمیم کو مالی بل تصور کیا جائے گا اگر اس میں حسب ذیل امور میں سے تمام یا کسی سے متعلق احکام شامل ہوں، یعنی الف کسی محصول کا عائد کرنا، منسوخ کرنا، اس میں تخفیف کرنا، رد و بدل کرنا یا اسے منضبط کرنا، بے وفاقی حکومت کی جانب سے رقم کا قرض لینا یا کوئی ضمانت دینا یا اس حکومت کی مالی ذمہ داریوں کی بابت قانون میں ترمیم۔ جیم وفاقی مجموعی فنڈ کی تحویل مذکورہ فنڈ میں رقوم کی ادائیگی یا اس میں سے رقوم کا اجرا۔ دال وفاقی مجموعی فنڈ پر کوئی وجوب عائد کرنا یا کسی مذکورہ وجوب کو منسوخ کرنا یا اس میں کوئی رد و بدل کرنا۔ دال اب ہے جی وفاق کے حسابات عامہ کی بابت رقوم کی وصولی، مذکورہ رقوم کی تحویل یا ان کا اجرا۔ اس کا اگلا ہے جی وفاقی حکومت یا کسی صوبائی حکومت کے حسابات کا محاسبہ۔ ہے جی ما قبل پیروں میں مصرع امور میں کسی سے متعلق کوئی ضمنی امر۔ تیسری شق ہے جی کوئی بل محض اس وجہ سے مالی بل متصور نہیں ہوگا کہ اس میں حسب ذیل امور کے بارے میں احکام وضع کیے گئے ہوں۔ الف کوئی جرمانہ یا دیگر مالی تعزیر کے عائد کرنے یا اس میں رد و بدل کرنے سے متعلق یا کسی لائسنس فیس یا کسی انجام دی گئی خدمت کی فیس یا خرچ کے مطالبے یا ادائیگی سے متعلق۔ بے ہے جی مقامی اغراض کے لیے کسی مقامی ہیئت مجاز یا دارے کی جانب سے کوئی محصول عائد کرنے، منسوخ کرنے، اس میں تخفیف کرنے، رد و بدل کرنے یا اسے منضبط کرنے سے متعلق۔ چوتھی شق ہے جی اگر یہ سوال پیدا ہو کہ آیا کوئی بل مالی بل ہے یا نہیں تو اس پر قومی اسمبلی کے اسپیکر کا فیصلہ قطعی ہوگا۔ صدر کو منظوری کے لیے پانچویں شق ہے پیش کیے جانے والے ہر مالی بل پر قومی اسمبلی کے اسپیکر کی دستخطی ایک سند ہوگی کہ یہ مالی بل ہے اور مذکورہ سند تمام اغراض کے لیے حتمی ہوگی اور اس پر کوئی اعتراض نہ ہوگا۔ آگے جی 74 آرٹیکل 74 ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، مالی اقدامات کے لیے وفاقی حکومت کی مرضی ضروری ہوگی۔ کوئی مالی بل یا کوئی بل یا ترمیم جسے اگر قانونی شکل دی جائے اور اس پر عمل درآمد کیا جائے تو وفاقی مجموعی فنڈ میں سے رقم خرچ کرنی پڑے یا وفاق کے حسابات عامہ میں سے رقوم نکالوانی پڑے یا پاکستان کے زر کو یا کرنسی یا بینک دولت پاکستان کی تشکیل یا کارہائے منضبطی پر اثر انداز ہو، وفاقی حکومت کی طرف سے یا اس کی مرضی سے مجلس شورا پارلیمنٹ میں پیش نہیں کی جائے گی، نہ اس کی تحریک کی جائے گی۔ آرٹیکل 75 ہے جی بلوں کے لیے صدر کی منظوری۔ اب اگلا مرحلہ جو ہے جب کوئی بل منظوری کے لیے صدر کو پیش کیا جائے گا تو صدر 10 دن کے اندر بل کی منظوری دے گا۔ کسی ایسے بل کی صورت میں جو مالی بل نہ ہو، بل کو اس پیغام کے ساتھ مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ میں واپس کر دے گا کہ بل پر یا اس کے کسی مصرع حکم پر دوبارہ غور کیا جائے اور یہ کہ پیغام مصرع کسی ترمیم پر غور کیا جائے۔ جبکہ صدر نے کوئی بل مجلس شورا کو واپس بھیج دیا ہو تو اس پر مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ مشترکہ اجلاس میں دوبارہ غور کرے گی۔ اگر اسے مجلس شورا دونوں ایوانوں کے موجود ارکان کی اکثریت رائے دہی اور رائے شماری سے ترمیم کے ساتھ یا بلا ترمیم دوبارہ منظور کر لے تو اسے دستور کی اغراض کے لیے دونوں ایوانوں کی طرف سے منظور شدہ تصور کیا جائے گا اور اسے صدر کو پیش کیا جائے گا اور صدر اس کی منظوری 10 دنوں میں دے گا اور اس میں ناکامی پر مذکورہ منظوری دی گئی متصور ہوگی۔ تیسری شق ہے جی جب صدر نے کسی بل کی منظوری دے دی ہو تو وہ قانون بن جائے گا اور مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کا ایکٹ کہلائے گا۔ چوتھی شق ہے مجلس شورا کا یعنی پارلیمنٹ کا کوئی ایکٹ اور کسی ایسے ایکٹ کا کوئی حکم محض اس وجہ سے باطل نہیں ہوگا کہ دستور کے تحت مطلوبہ کوئی سفارش ما قبل منظوری یا رضامندی نہیں دی گئی تھی اگر مذکورہ ایکٹ کی دستور کے مطابق منظوری دی گئی ہو۔ آگے جناب یہ ہے 76 نمبر آرٹیکل، بل اسمبلی کی برخاستگی وغیرہ کی بنا پر ساقط نہیں ہوگا۔ کسی بھی ایوان میں زیر غور کوئی بل اس ایوان کی برخاستگی کی بنا پر ساقط نہیں ہوگا۔ سینٹ میں زیر غور کوئی بل جسے قومی اسمبلی نے منظور کیا ہو قومی اسمبلی کے ٹوٹنے پر ساقط نہیں ہوگا۔ قومی اسمبلی میں زیر غور کئی بل یا کوئی بل جو قومی اسمبلی سے منظور ہونے جانے پر سینٹ میں زیر غور ہو قومی اسمبلی کے ٹوٹنے پر ساقط نہیں ہوگا۔ 77 نمبر آرٹیکل ہے جی
محصول صرف قانون کے تحت لگایا جائے گا۔ پارلیمنٹ کے کسی ایکٹ کے ذریعے یا اس کے اختیار کے تحت وفاق کی اغراض کے لیے کوئی محصول نہیں لگایا جائے گا۔ دوستو یہ آرٹیکل 77 تک ہم نے جو پڑھا ہے 70 سے 77، اس میں قانون سازی کا طریقہ کار بتایا گیا ہے کہ قانون سازی کس طریقے سے ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔